मेरी शादी इस वक्त कर दी गई थी जब मैं 15 बरस की नासमझ लड़की थी। नहीं जानती थी कि घर को कैसे संवारा जाता है और मर्द के दिल में घर करने के लिए औरत को किन अदाओं से काम लेना चाहिए। मैं ये भी नहीं जानती थी कि मेरे शौहर में क्या ऐबो खूबियाँ हैं। इनमें ऐसी क्या कम मायकी थी कि जिसने मुझे रूहानी खुशी न दी। मेरी सास मजदूर थी, वो घर के भारी काम नहीं कर सकती थी। तभी इसने बेटे की शादी की ठान ली। ये भी ना सोचा कि इसको फ़िलहाल शादी की ज़रूरत है भी कि नहीं। ना ही मेरी कम उम्री पर ध्यान दिया। इसे तो बस ऐसी बहू चाहिए थी जो बेज़ुबान गाय की तरह दौड़ दौड़ कर इसके काम करे। जबकि मेरे बड़ों ने ये सोचकर मेरा हाथ इस अजनबी मर्द के हाथ में थमा दिया कि चलो बेटी को बर तो मिल गया। मेरी 5 बहनें थीं और अब्बा मुल्ला थे। जब दरिया चढ़ा होता है तो बेरोज़गार होकर घर बैठ जाते, इनका बोझ हल्का हो गया। मगर मैं शादीशुदा ज़िंदगी में सेट न हो सकी। लोग कहते थे कि कदीर किसी औरत के इश्क में गिरफ्तार था, इसलिए मुझे तवज्जो नहीं देता था। जो भी वजह बनी, हमारी किस्मत में जुदाई लिखी थी। एक दिन इसने आटे में नमक ज़्यादा होने का बहाना बनाकर मुझे तलाक दे दी। खैर, मैं इसकी मशकूर हूँ कि इसने मेरी ममता को ज़ख्मी न किया और यहीं बेटे को गोद में उठाए मेके की दहलीज पर आ बैठी। इसने भी बच्चे से कोई वास्ता न रखा। बेटी कंवारी हो या मुतल्लका बोझ ही होती है। मेके के दरो दीवार इस वक्त तक इसके अपने रहते हैं जब तक इसका जीवन साथी इसकी डोली उठाकर नहीं ले जाता। ताहम कुछ बदनसीब ऐसी भी होती हैं जिनकी डोली एक से ज़्यादा बार भी उठाई जाती है। मैं तो इस बात को भी किस्मत का खेल ही समझती हूँ। अब जो शख्स मेरा तलबगार बनकर आया, मैंने इसे अपने दुखों का मदावा समझ लिया। वो तमाम उम्मीदें और तवक्कात इनके दीपक कभी मेरे दिल में बुझ कर रह गए थे, इसके आने से एक बार फिर रोशन हो गए। मेरे दूसरे शौहर का नाम समान खान था और वो गांव का रहने वाला था। मैं घर में आकर चंद दिन तो आराम से रही, मगर फिर जल्द ही ये हकीकत आश्कार हो गई कि तकदीर ने दूसरी बार भी मेरे साथ मजाक किया है। जिस इंसान को मैं फरिश्ता समझ रही थी, वो इंसान के रूप में शैतान था। वो मेरे नन्हे मुन्ने बेटे को ऐसी खूंखार नज़रों से देखता था जैसे भूखा भेड़ या बकरी के बेज़ुबान बच्चे को देखता है। जल्द ही बच्चे का वजूद हमारे दरमियान तनाज़ा बन गया। वो जब मेरे मुन्ने की जानब नज़र करता है, इसकी आंखों में नफरत की चिंगारियां दहकने लगती। इसकी बढ़ती हुई खती मुझको हरासा करती और मैं कांप जाती। कभी सोचती कि इसको छोड़कर किसी वीरान पहाड़ के दामन में जाकर छुप जाऊं और अपने सहमे हुए बच्चे पर ममता के तहफ़्फ़ुज़ का आंचल इस तरह ढांप दूं कि इसे कोई टेढ़ी आंख से भी न देख सके। लेकिन फिर मजबूरियां पाँव की जंजीर बन जाती हैं। ख्याल आता, लोग क्या कहेंगे, मैं किस किस का मुंह बंद करूंगी। लोग मेरे मेके वालों को जीने नहीं देंगे, जबकि कबीले की रस्मों के मुताबिक वो बेटी का रिश्ता देने के एवज सलमान खान से मुकर्रर रकम भी ले चुके थे। ये भी सोचती थी कि बच्चे का तहफ़्फ़ुज़ तो माँ के तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ चलता है। ज़माने की ठोकरों से बचाने के लिए ही मुझ नादान ने इस नन्ही जान को सौतेले बाप की ठोकरों पर डाल दिया। मगर जुल्म की कोई हद होती है। मेरा बच्चा ठीक तरह बोलना भी ना सीखा था कि सौतेले बाप के जुल्म ने इसकी ज़बान कंग कर दी। वो इस शख्स को देखते ही थर थर कांपने लगता था। इसके कदमों की आहट सुनकर छुपने के लिए इधर उधर देखने लगता। कभी कबाड़ के पीछे छुप जाता तो कभी चादर ओढ़कर किसी कोने में दबक बैठता। मगर वो करिया रूह इंसान बहाने बहाने से बच्चे को मारना शुरू कर देता। मैं हाय हाय करती भागती, इसके वार खुद पर रोकती और अपने बच्चे को बचाती, तो भी इसका हाथ ना रुकता। ना जाने इसकी खबीस रूह मेरे बच्चे से कौन सी महरूमियों का इंतकाम ले रही थी। ये बात मेरी समझ में न आती थी। बाद औक़ात ज़रा सी ख़ता पर मेरे गुलाब को इतना मारता कि मुझे इस फूल से बदन की सुकाई करना पड़ती। किसी औरत के सामने इसका गबरू जवान बेटा तशद्दुद का निशाना बन रहा हो तो उसकी रूह चीख उठती है, जबकि मेरा बच्चा तो अभी सिर्फ 5-6 बरस का था। वो ज़रा ज़ोर से मुझे अम्मा अम्मा कहकर भी पुकारता तो सतीला बाप इस पर गिद्ध की तरह झपट पड़ता और बिला वजह पीटना शुरू कर देता। फिर मेरे शौहर को ये दौरे जिल जल्द पर पड़ने लगे। अब वो किसी बहाने का भी इंतज़ार न करता। अगर मैं इसके पास कमरे में बैठी होती और मेरा गुलाब इधर झांक भी लेता तो वो इसे बुलाकर इसके कान खींचने लगता। तब गुलाब का चेहरा जर्द पड़ जाता। वो 7 साल का हुआ तो घर से भागने लगा। अब वो घर में छुपने से ज़्यादा बाहर भाग जाने को ज़्यादा महफूज ख्याल करता था। यूं ही सामान के आने का वक्त होता या इसकी गाड़ी की आवाज़ दूर से सुनता तो इस घर का पिछला दरवाज़ा खोलकर निकल जाता। कभी मोहल्ले की गलियों में जा छुपता, कभी किसी पड़ोसन के घर और कभी किसी डेवड़ी में। अगर वो जगह ना सूझती तो कूड़े करकट के ढेर के पीछे भी जाकर बैठ जाता और देर तक घर ना आता। ज़मान कपड़े बदलता, खाना खाता, फिर आराम करने के लिए लेट जाता।
اور اسے میرے لڑکے کا خیال نہ آتا تو بڑی عافیت ہوتی۔ میں بھی گلاب کے پیچھے نہ جاتی کہ زمان سو جائے تب اسے دیکھنے نکلوں گی۔ اکثر تو وہ خود آ کر اپنے گھر کی ڈیوڑی میں بیٹھ جاتا مگر گھر کے اندر نہ آتا۔ زمان کے سونے کے بعد میں اسے جا کر اندر لے آتی اور کھانا کھلاتی۔ جس روز زمان کو خیال آ جاتا کہ گلاب نظر نہیں آ رہا تو وہ پوچھتا، کدھر ہے وہ گدھے کا بچہ؟ اگر وہ باہر ہوتا تو زمان اس کی تلاش میں نکل پڑتا اور کہیں نہ کہیں سے ڈھونڈ کر مارتا ہوا گھر لاتا اور مارتے مارتے بے ہوش کر ڈالتا۔ کہتا یہ مجھے بدنام کرنے کو محلے میں جا چھپتا ہے، کسی دن کسی بدماشی کے ہتھے چڑھ جائے گا تب تجھ کو سمجھ آئے گی۔ بیوقوف عورت۔ میں بیوقوف عورت اسے یہ بھی نہ کہہ سکتی تھی کہ تیرے ظلم کے کارن ہی تو گھر سے بھاگتا ہے۔ پڑوسی مجھے کہتے تھے کہ تم کیسے اس راکش کا ستم برداشت کرتی ہو، پولیس کو کیوں نہیں بتاتی؟ اگر تم میں ہمت نہیں تو ہم جا کر اس کی رپورٹ لکھواتے ہیں۔ میں جواب دیتی کہ پھر آپ لوگ ہی کہو گے کہ شوہر کو گرفتار کرا دیا۔ اب اس کا ظلم آسمان کی حدوں کو چھونے لگا تھا۔ آخر کوئی عورت کب تک شیطان صرف شوہر کی تابعداری کر سکتی ہے؟ اب یہ ہونے لگا کہ جو ہی وہ مارنے کو گلاب کی طرف لپکتا میں بکنے جھکنا شروع کر دیتی۔ اس کا الٹا اثر ہوا، وہ اور زیادہ چڑھ گیا اور ہم میاں بیوی میں نفرت کی ایک ناقابل امور درار پڑ گئی۔ اس روز شام کو زمان نے میرے بچے کو حکم دیا کہ جا کر دودھ لے آ۔ اس نے باورچی خانے سے برتن اٹھایا اور دروازے کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا اور کہنا چاہتا تھا کہ پیسے دو تو دودھ لینے جاؤں، مگر خوف سے اس کے ہونٹ پھڑپڑا کر روک گئے۔ تب میں نے کہا زمان اس کو تم پیسے دو تو یہ دودھ لینے جائے، تو کیا یہ گونگا ہے خود نہیں کہہ سکتا؟ زمان نے بڑبڑاتے ہوئے بٹوے میں سے 100 کا نوٹ نکال کر دیا اور کہنے لگا دھیان سے نوٹ لے کر جانا اور انہیں دینا اور جلدی آنا 5 منٹ میں۔ میرا سر درد سے پھٹا جاتا ہے اور مجھے حکم دیا کہ تم چائے کے لیے چولہے پر کیتلی چڑھا دو۔ وہ کسی حکم کے غلام کی طرح دوڑتا ہوا دروازے سے نکل گیا۔ دودھ کی دکان زیادہ دور نہ تھی مگر گلاب کو گئے کافی دیر ہو گئی تھی۔ ادھر میرے شوہر کا غصہ بڑھتا جاتا تھا، وہ زخمی ناؤ کی طرح پھنکار رہا تھا اور میں دل ہی دل میں قرآنی آیات پڑھ کر اس کی جانب پھونکتی جاتی تھی۔ دعا کر رہی تھی کہ یا اللہ اس شخص کا غصہ ٹھنڈا کر دے، اس کے دل میں رحم ڈال دے، یہ میرے لال کو کچھ نہ کہے، کہاں پتھر میں جونک لگ سکتی ہے۔ آخر غصے سے بل کھاتا وہ باہر چلا گیا۔ مجھے لگا کہ آج اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا ہے۔ آنچل ہلا کر دعا مانگنے لگی، یا رب تو گلاب کو باہر سے ہی اٹھا لے، اس سے پہلے کہ اس کے کرخت ہاتھ اس کے نازک بدن کو چھوئیں۔ دعا مانگ کر جب میں نے دروازے کی جانب نظر کی تو دیکھا وہ میرے 7 سالہ بچے کو، جو دیکھنے میں 6 برس سے بھی کم کا لگتا تھا، گھسیٹتا ہوا لا رہا ہے۔ میرے دل میں درد کی لہریں اٹھنے لگی۔ بچے کو میرے سامنے لا کر پھینکا اور اس پر گھونسوں اور لاتوں کی بارش کر دی۔ وہ ناتواں زمین پر تڑپ کر بلکنے لگا، دہائی دینے لگا، ماں ماں مجھے بچا لے۔ تبھی میں تڑپ کر اس پر گری تو زمان نے مجھے بھی مارنا شروع کر دیا۔ گلاب تو تکلیف کی تاب نہ لا کر بے سود ہو چکا تھا۔ کبھی باڑے کے مالک نے اپنے نوکر کو بھیجا۔ اس نے کہا کہ تمہارا لڑکا دودھ لے کر تیزی سے بھاگا تھا، ایک پتھر سے اس کا پاؤں ٹکرایا اور گر گیا۔ میں نے روپے کا دودھ دے کر باقی 80 روپے اس کے ہاتھ میں تھما دیے، وہ بھی وہاں گر کر بکھر گئے۔ کچھ نوٹ ہوا سے اڑ کر کچھ رقم میرے ہاتھ آئی۔ یہ لو یہ دودھ مالک نے بھجوایا ہے کہ رکھ لو، دودھ گر گیا اس لیے بھجوایا ہے، رقم کی کوئی بات نہیں۔ حقیقت سن کر میں جان گئی کہ اسے پیسوں کے گر جانے سے خوف ہوا کہ اب بہت مار پڑے گی تو وہیں کہیں بیٹھ گیا ہوگا۔ بے غیرت کو کیا ضرورت تھی اس طرح بھاگنے کی جب دودھ کا برتن ہاتھ میں تھا؟ زمان نے کہا تو مجھ سے نہ رہا گیا۔ میں روتے ہوئے بولی، شکی القلب، تو نے ہی تو کہا تھا اسے کہ دیر نہ کرنا اور جلدی دودھ لے کر آ، تبھی وہ بھاگتا ہوا آ رہا ہوگا۔ پھر تو نے حمید کی شیطان کی، تیری انہی طرفداریوں نے ہی اسے شیطان بنایا ہے۔ یہ سن کر اب جو میرے دل میں آیا بکنے لگی اور جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے شوہر کے سامنے تن کر کھڑی ہو گئی۔ میرے ایسے تیور اس نے کبھی نہ دیکھے تھے۔ اس کا غصہ آسمان پر پہنچ گیا۔ میں نے اپنے لخت جگر کو اٹھا کر دوسرے کمرے میں لے جانے کی کوشش کی مگر زمان نے اٹھانے نہ دیا۔ گلاب نے اب آنکھیں کھول دی تھیں اور بے بسی سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نے جھک کر اس سے کہا، میرا سہارا لے کر اٹھنے کی کوشش کرو۔ اس نے میرا بازو پکڑ کر اٹھنا چاہا مگر اٹھ نہ سکا۔ زمان یہ سب کرسی پر بیٹھے دیکھ رہا تھا، تبھی بولا، دیکھو تو اسے کیسے ڈرامے کر رہا ہے۔ ارے اٹھ جا، یہ کہہ کر وہ خود اٹھ کھڑا ہوا اور ہماری طرف لپکا۔ تبھی میں نے غصے سے اسے دھکا دیا اور بولی، خبردار، اب ہاتھ نہ لگانا۔ میرا یہ کہنا تھا کہ زمان بفر گیا، بولا، تیری یہ مجال، دیکھتا ہوں کیسے نہیں اٹھتا یہ۔ تب گلاب خوف سے اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے دروازے کو پکڑ لیا۔ تب زمان بولا، اب ساری رات تو جہاں کھڑا رہے گا، تیری یہی سزا ہے۔ ایک تو دودھ گرا دیا، پھر 50 روپے اڑ گئے،
یہ نقصان کیا تیرا باپ پورا کرے گا؟ بچہ دروازہ پکڑے پکڑے کھسکتا ہوا پھر نیچے بیٹھ گیا۔ تو زمان مجھ پر چلایا، تو ہٹ جا، یہ تجھے دیکھ کر کمنٹ کر رہا ہے، مگر میں اس خوف سے کھڑی رہی کہ یہ تیش میں آ کر پھر نہ اسے مارنے لگے، کہیں میرا بچہ مر ہی نہ جائے۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ ظلم کی یہ گھٹنا رات کسی طور تمام ہو جائے تو میں صبح ہی اپنے بچے کو لے کر ادھر سے نکل جاؤں گی۔ نکاہت تھی یا خوف غالب نہیں اٹھ سکا، جبکہ زمان مسلسل اسے اٹھنے کا کہے جاتا تھا، مگر فرش سے اٹھنا میرے لال کے بس کی بات نہ تھی۔ تبھی وہ ظالم اس پر جھپٹا تو میں نے دوڑ کر اس کا گریبان پکڑ کر کھینچا اور چلائی، اب اس کے قریب نہ آنا ورنہ تیرا خون پی جاؤں گی۔ کیا تیرے سینے میں دل نہیں ہے؟ میرا بچہ آخری سانسیں لے رہا ہے، اس کو سانس لینے کی مہلت تو دے۔ وہ بولا، تو ہٹ، میں دیتا ہوں سہولت آخری سانسوں کی۔ تب آسمان پھٹا اور نہ زمین کا کلیجہ شک ہوا، مگر ایک ماں کا دل پھٹ گیا۔ وہ بے درد میرے لال کے جسم پر چڑھ کر کودنے لگا۔ بچے نے چیخ بلند کی اور میں کسی کو مدد کے لیے بلانے کی خاطر گھر سے باہر دوڑی۔ میرے بچے کا گردہ پھٹ گیا تھا، اس کی پسلیاں ٹوٹ گئی تھیں۔ میری چیخ و پکار سن کر لوگ آ گئے، لیکن تب تک میرا جگر گوشہ اپنی آخری سانسیں پوری کر چکا تھا۔ اب ایک تن مردہ زمین پر پڑا ہوا تھا۔ لوگوں نے زمان کو پکڑ کر رسیوں سے باندھ دیا، پھر پولیس نے اس کو گرفتار کر لیا۔ وہ جیل چلا گیا، مگر میں اب بھی بیان کرتی ہوں کہ اے کاش زمان گلاب کو مارنے کے بجائے مجھے مار ڈالتا۔ اے کاش ایسے سنگ دلوں کو عدالت سے سخت سزا ملے جو معصوم بچوں کو اپنے ظلم کا نشانہ بناتے ہیں اور ماؤں کے دلوں میں شگاف کر ڈالتے ہیں۔